بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. جو شخص روزانہ بستر پر سونے سے پہلے یہ دو دعائیں پڑھ کر سوئے گا تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو زندگی اور موت کی آزمائشوں سے محفوظ رکھے گا، اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھے گا، اللہ تعالیٰ اس شخص کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھے گا، اور اللہ تعالیٰ اس شخص کو جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے گا. جب بھی رات کو آپ سونے لگیں تو یہ دو مختصر سی دعائیں ضرور پڑھیں. پہلی دعا آپ یہ پڑھیں، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ترجمہ، اے اللہ، میں قبر کے عذاب سے تیری پناہ چاہتا ہوں اور دوزخ کے عذاب سے اور زندگی اور موت کی آزمائشوں سے اور کان دجال کی بلا سے تیری پناہ چاہتا ہوں. دوسری دعا آپ یہ پڑھیں، اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. ترجمہ، یعنی اے اللہ، میں تجھ سے جہنم کے عذاب سے پناہ مانگتا ہوں. اللہ تعالی ہم سب کو اس پہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور ہم سب کو زندگی اور موت کی آزمائشوں سے محفوظ کرے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پہ عمل کی توفیق کے ساتھ ساتھ پانچ وقت کا نمازی بنائے.